अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आक़ाए दो जहां नबी मेहरबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। मार्शल लॉ का रास्ता रोकने के लिए खुफिया मुलाकातों का मौसम उरूज पर है। कराची, लाहौर, फैसलाबाद में बड़ी शख्सियात की बड़ी मुलाकातें उरूज पर हैं। ये मुलाकातें किस लिए हो रही हैं और इन मुलाकातों में क्या अचीव करना मकसूद है, आज के इस व्लॉग के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। रात गए अहम खबर ये है कि 24 घंटे के अंदर अंदर खास तौर पे कल दोपहर 2 बजे जो इजलास होने जा रहा है, इसमें अहम ब्रेक थ्रू मुतवक्के है। और अहम ब्रेक थ्रू मुतवक्के इसलिए है कि बड़ी धमकी काम कर गई है। अहम मुलाकातों का लुबे-लुबाब भी ये है कि जो धमकी दी जा रही थी, अब वो धमकी अपना असर दिखाना शुरू हो गई है और एक सेंस पाई जाती है इस वक्त चंद बड़े पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स के माबैन कि गेम हमारे हाथ से रेत की तरह से निकल रही है। ये क्या मामला है आपके सामने रखेंगे। रात गए तहरीक इंसाफ का जो एक मुशावरती इजलास था और कानूनी मुशावरत थी, वो भी मुकम्मल कर ली गई है। दो अहम मजहबी तंजीमें हैं, उनको लेकर जो एक रोड मैप है वो तय कर लिया गया है और एक पॉलिटिकल पार्टी कन्विंस भी हो गई है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर आर्टिकल 6 लगाने की बातें हो रही हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा के ऊपर प्रेशर मजीद माउंट किया जा रहा है। आर्टिकल 6 लगाने की बात कौन कर रहा है, ये मामला भी आज के इस व्लॉग में टेकअप करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना इसलिए मत भूलिएगा कि इससे हमारा मैसेज तक पहुंच जाता है। और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपके निगाह से गुजरती रहेंगी। मेरे समझदार पाकिस्तानियों, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हामिद रजा जो इस्लामाबाद पहुंचे थे, उनके साथ मुलाकात की और कल हामिद रजा साहब को अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात के लिए भी जाना है। उसके साथ साथ मजलिस वादतुल मुस्लिमीन के साथ एक चैनल भी ओपन था, लेकिन मजलिस वादतुल मुस्लिमीन के साथ मामलात को किसी रुख पर डालने के लिए या कंक्लूसिव करने के लिए जो इंपॉर्टेंट चीज थी वो ये थी कि बहुत सारे लोगों का रिजर्वेशन था एक खास सेक्ट को लेके कि ये मामला सेक्टेरियन इशू के अंदर तब्दील हो जाएगा और उससे बहुत सारे लोगों के कंसर्न्स खड़े होंगे। मजलिस वादतुल मुस्लिमीन के साथ मामला स्मूथली रन होता हुआ नजर नहीं आ रहा। उसको काउंटर करने के लिए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को इंगेज किया गया और हामिद रजा साहब को बुलाया गया। हामिद रजा साहब ऑलरेडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत से इलेक्शन लड़कर जीते हैं और उनका जो वोट है वो भी इमरान खान के लिए, और वो कह चुके हैं कि जैसे इमरान खान कहेंगे वैसे ही होगा। अब किसी भी मुमकिन हडल से बचने के लिए जो मजलिस वादतुल मुस्लिमीन के अलामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं, उनको कन्विंस किया गया है कि हम सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का जो कांधा है उसको इस्तेमाल करेंगे और उसमें शमूलियत होगी और जो मजलिस वादतुल मुस्लिमीन के लिए बन पाएगा, बेहतर होगा, वही किया जाएगा। यानी आप समझ लीजिए कि इन तीनों पार्टीज के दरमियान अब एक कंसेंसस इत्तफाक हो गया है, डेवलप हो गया है मरकज में मामलात को आगे चलाने के लिए। और उसमें उमर अयूब, बैरिस्टर गौहर और जो कानूनी टीम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसने भी मुशावरत मुकम्मल कर ली है और कल जो फैसले हुए हैं वो इमरान खान के सामने रख दिए जाएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कुछ मुलाकातें हो रही हैं। एक मुलाकात हमने आपको बताई कि इस्लामाबाद में हुई और एक ऐसे वक्त में हुई कि जब प्रेसिडेंट आरिफ अलवी अपनी फैमिली के हमरा इस्लामाबाद के एक होटल में मौजूद थे और वहां पर कमर जमान कायरा के साथ उनकी को 10 से 15 मिनट की मुलाकात हुई। एक मुलाकात गुज़श्ता रोज कराची में भी हुई और उस मुलाकात का मकसद भी डेडलॉक को ख़त्म कराना था। और आपको तो पता है कि डेडलॉक किन दो फरीकैन के माबैन चल रहा है। एक मुलाकात लाहौर में बिलावल भुट्टो साहब की भी एक बड़ी शख्सियत से हुई है। उस शख्सियत को खुफिया रखा जा रहा है, लेकिन बिलावल साहब को भी कन्विंस करने की कोशिश की जा रही है। इस सारे माहौल के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूं लगता है कि छेड़खानी कर रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो जानबूझकर कुछ ऐसी चीजें कर रही है जिससे कुछ लोगों के सब्र का इम्तिहान या सब्र का पैमाना लबरेज होता है। खास तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को खासी डिफिकल्टी में डाल रही है। कभी वो पब्लिकली ऐसा स्टेटमेंट दे देती है कि नून लीग को मुश्किल पड़ जाती है और कभी कुछ डिस्ट्रैक्शंस ऐसी क्रिएट की जाती हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से जो मेल मुलाकातें होती हैं तो नून लीग को धड़का लग जाता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस मिशन पे है। आज भी बिलावल साहब ने ठट्ठा में जलसे से खिताब करते हुए
پاور شیئرنگ فارمولا جب ریویل کیا کہ ہم سے کہا جا رہا ہے کہ پہلے 3 سال نون لیگ کے اور اگلے 2 سال پاکستان پیپلز پارٹی کے ہوں گے، تو ہم نے رد کر دیا، یعنی پاکستان مسلم لیگ نون یہ باتیں کر رہی ہے اور ہم رد کر رہے ہیں. اس پر سینیٹر اسحاق ڈار صاحب نے ایک کلیریفیکیشن دے دی کہ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی کوارڈینیشن کمیٹیز بنی ہوئی ہیں، میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کوارڈینیشن کمیٹیز کے اوپر بات چھوڑ دی جائے اور کوئی بھی بات جو میٹنگ میں ڈسکس ہو رہی ہے اس کو پبلکلی نہ کیا جائے جب تک دونوں طرف سے کوئی رضامندی نہیں ہوتی ہے. تو سینیٹر اسحاق ڈار صاحب نے پاکستان مسلم لیگ نون کا کنسرن بلاول صاحب کے خطاب کے بعد رکھ لیا، لیکن بلاول صاحب نے تو سب کچھ اوپن کر دیا کہ پاور شیئرنگ فارمولا کیا ہے. اب پاکستان پیپلز پارٹی کو منانے کی کوشش ہو رہی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو منانا اس لیے ضروری ہے کہ نون لیگ چاہتی ہے کہ پیپلز پارٹی مان جائے اور پیپلز پارٹی وفاق کے اندر وزارتیں لے کر ہمارے ساتھ براجمان ہو. اب پاکستان پیپلز پارٹی یہ کھیل رہی ہے کہ بلاول صاحب نے بھی کہہ دیا کہ پریزیڈنٹ کی سیٹ کے اوپر ہم ضرور کنٹیسٹ کریں گے اور آصف علی زرداری ہمارے صدارتی امیدوار ہوں گے، پاکستان کھپے کا نعرہ ضرور لگائیں گے، لیکن ہم وفاق میں وزارتیں نہیں لیں گے. اب نون لیگ کو یہ ڈائجسٹ نہیں ہو رہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی تمام تر بوجھ ہمارے کاندھوں پر ڈال دے. جو بنیادی ڈیڈ لاک ہے وہ ڈیڈ لاک بھی اس وقت اسی ایک نقطے پر ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہمارے ساتھ رسپانسبلٹی کو یا برڈن کو شیئر کرے. اگر وہ رسپانسبلٹی شیئر نہیں کرے گی تو پھر ہم بھی وفاق میں حکومت نہیں بنائیں گے. اب پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے کچھ خبریں فیڈ بھی کرائی گئی اور یہ خبریں چلوائی گئی کہ پیپلز پارٹی وفاق میں وزارتیں لینے کے لیے رضامند ہو گئی ہے، جس کے بعد بلاول بھٹو صاحب کو ٹھٹھا کے اندر خطاب میں یہ کہنا پڑا کہ ہم وزارتیں نہیں لیں گے، صدارتی امیدوار آصف علی زرداری صاحب ہوں گے اور چاروں صوبوں کے اندر آگ بجھانے کے لیے، فائر فائٹنگ کے لیے آصف علی زرداری صاحب اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے اور ہمیں آخری 2 سال کی حکومت قبول نہیں ہے، میں تو عوامی مینڈیٹ سے وزیر اعظم بنوں گا. اب اس میں کچھ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے بھی سرگرم ہو گئے اور ان کی طرف سے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو کنونس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ خدا کا واسطہ ہے آپ بھی آ کے وفاقی وزارتوں پر بیٹھے اور نون لیگ کے ساتھ جو برڈن ہے اس کو شیئر کرے. کل کا اجلاس اس لحاظ سے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ایک بار پھر پیپلز پارٹی کو بنایا جائے گا کہ آپ وفاق میں وزارتیں لیں، اسی طرح سے جیسے 16 ماہ کی پی ڈی ایم حکومت چلائی اور پیپلز پارٹی وزارت خارجہ بلاول صاحب کے پاس تھی اور دیگر وزارتوں میں اور مشیران پیپلز پارٹی کے موجود تھے، تو اسی طرح پیپلز پارٹی اہم وزارتیں لے لے، ہم تیار ہیں اور پیپلز پارٹی مل کے ایک ایسی حکومت بنائے کہ جس میں ہم ریاست بچاؤ فارمولے کے اوپر عمل کر سکیں، کیونکہ نون لیگ اب سنگل ہینڈڈلی سارے معاملات کو چلانے کے لیے تیار نہیں اور پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ وہ بھی اس برڈن کو شیئر نہ کرے. اب کل اگر پیپلز پارٹی تیار ہو جاتی ہے اور پھر خاص طور پہ آج بلاول صاحب نے یہ کہا کہ ہم جمہوریت کا تسلسل دیکھنا چاہتے ہیں اور انہوں نے ریفر کیا کہ ملک میں مارشل لا لگ سکتا ہے، تو اس وقت ایک سینس پریویل کر رہی ہے اور جو دھمکی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ ہے کہ اگر آپ فیصلہ نہیں کریں گے تو پھر ہم فیصلہ کر لیں گے. تو اب بڑا ڈیسائسو مومنٹ ہے. اب سیاستدان جو میچور سیاستدان ہیں، میچور پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ان کو پتہ ہے کہ گیم ہمارے ہاتھ سے نکل سکتی ہے اور اس کے لیے اب سینٹی پریویل کرنا بہت ضروری ہے. آج کبھی امکان ہے کہ دوپہر 2 بجے جو اجلاس ہوگا پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا، اس میں جو ملاقاتیں بیک ڈراپ میں ہوئی ہیں، کچھ خفیہ میٹنگز ہوئی ہیں، اس پہ کچھ معاملات طے پا جائیں گے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ اگر حکومت بنے گی تو پیپلز پارٹی وفاق میں میری دانش میں اور میری خبر کے مطابق وزارتوں پر موجود ہوگی اور اس کے لیے پیپلز پارٹی کو کنونس کرنے کی کوششیں کی گئی ہیں اور بڑوں کی طرف سے کنونس کیا جا رہا ہے. یہ کنونس ہوگی تبھی ڈیڈ لاک ختم ہوگا اور بنیادی ڈیڈ لاک بھی یہی ہے. دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کل الیکشن کمیشن کا اجلاس ہے، لیکن اس سے پہلے ہی چیف الیکشن کمشنر پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ مستعفی ہو جائیں اور اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے میسو ریگنگ کے اوپر، اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر کیونکہ ایلیگیشن لگا ہے تو انہیں اپنے آپ کو بینچ سے علیحدہ کر دینا چاہیے. یہ غالباً ریفر کر رہے ہیں اس پٹیشن کو جو سپریم کورٹ میں آئی ہے الیکشنز میں دھاندلی سے متعلق، اور اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ پرنسپل یہ بات درست ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اس میں نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ ہوں گے تو پھر معاملات مزید کانٹروورشل ہوں گے اور اب کانٹروورسی کا متحمل نہیں ہو سکتا. اگر چیف جسٹس آف پاکستان اور سپیریئر کورٹ واقعی معاملات کو خوش اسلوبی سے نمٹانا چاہتی تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اپنے آپ کو ان معاملات سے دور رکھ کے کوئی دیگر ججز پر مشتمل بینچ بنانا چاہیے اور ان کو معاملات کو ان پر چھوڑ دینے چاہیے. لیٹس سی، کل کا دن انتہائی نیوز وردی اینڈ فل آف ہیپننگز ہونے والا ہے. کل کا دن بھی ول ٹرائی ٹو کیپ یو اپڈیٹڈ، ول ٹرائی ٹو کیپ یو پوسٹڈ. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر بھی کر دیجیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.